जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अवैस सलीम और आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि ये गुफ्तगू आइंदा भी आप तक पहुँचती रहे। आज मैं थोड़ी-सी बात करना चाहता हूँ ये जो सुप्रीम कोर्ट ने लार्जर बेंच बनाया है जो हुकूमत की दरख्वास्त है आर्टिकल 63 ए जो यानी मुनहरिफ अरकान का वोट और दूसरी जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की दरख्वास्त थी इस हवाले से कि अमन और अमान को बरकरार रखा जाए। इन दोनों दरखास्तों पर समाअत के लिए एक लार्जर बेंच बनाया गया है। पहले इसमें दो मेंबरान थे, चीफ जस्टिस खुद यानी उमर अता बंदयाल और जस्टिस मुनीब अख्तर, और अब इसको तादाद को बढ़ाकर इसको 5 रुकनी बेंच बना दिया गया है। इसमें चीफ जस्टिस खुद इस बेंच को हेड करेंगे, जस्टिस उमर अता बंदयाल, उनके अलावा जस्टिस मुनीब अख्तर को भी इसमें शामिल रखा गया है और 3 नए इसमें जज शामिल किए गए हैं जिसमें जस्टिस इजाजुल एहसन है, माफ कीजिएगा, जस्टिस मजहर आलम खान मियां खेल हैं और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल हैं। अब ये जो बेंच बनाया गया है, इस बेंच के हवाले से जब मैंने ये नाम देखे तो खासे मुझे जो है तहफ़्फ़ुज़ात हुए इस बेंच पर, और फिर वो तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो उनको तक़वियत मिली जब मैंने एक ख़त देखा जो जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने लिखा है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, और उन्होंने भी इसी किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। पहले मैं आपको बताता हूँ कि मुझे क्या शुबहात हैं इस बेंच पर, और फिर मैं जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा के ख़त की तरफ आता हूँ। देखिए, ये जो बेंच बनाया गया है, इसमें चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल तो ज़ाहिर है सीनियर मोस्ट हैं, और उनके बाद जो दीगर जज इसमें शामिल हैं, उसमें जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा जो कि इस वक्त सीनियर मोस्ट जज हैं चीफ जस्टिस के बाद, उनको शामिल नहीं किया गया। उसके बाद जो जस्टिस मकबूल बाकिर हैं जो तीसरे नंबर पर आते हैं चीफ जस्टिस के बाद, उनको शामिल नहीं किया गया। जस्टिस तारिक महमूद, सरदार तारिक महमूद जो कि चौथे नंबर पर आते हैं चीफ जस्टिस के बाद, उनको शामिल नहीं किया गया। यानी जो 3 सीनियर मोस्ट जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, जो कि अपनी एक आज़ादाना राय रखने के लिए भी मशहूर हैं, उन तीनों को इस बेंच में शामिल नहीं किया गया। जो लोग इस बेंच में शामिल हैं उसमें जस्टिस इजाजुल एहसन जो हैं वो चौथे नंबर पर आते हैं सीनियरिटी में चीफ जस्टिस के बाद। फिर जस्टिस मजहर आलम खान जो हैं वो 5वें नंबर पर आते हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर जो हैं वो 8वें नंबर पर आते हैं, और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल जो हैं वो 13वें नंबर पर आते हैं। इस सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त चीफ जस्टिस समेत 16 जज मौजूद हैं, और इस तरह के जो सीनियरिटी में जो लोग शामिल नहीं हैं उनको इस तरह के अहम केस में शामिल करना और उनका बेंच बनाना, जिसमें एक वजीर आजम के जो है वो टेन्योर का फैसला होगा, वो जो मुनहरिफ अरकान हैं उनके वोट का फैसला होगा, और इस बुनियाद पर मुमकिन है कि हुकूमत के रहने और गिरने का फैसला जो है वो इस पर मुनहसर हो। उसमें इन सीनियर जजेस का जो अपनी इंडिपेंडेंट राय रखने के लिए और एस्टैब्लिशमेंट को चैलेंज करने के लिए मशहूर हैं, ना शामिल किया जाना मेरा ख्याल है कि तशवीश को जन्म देता है और शक्कू व शुबहात उठते हैं उस पर। अब ये ऐन मुमकिन है कि ये जो एक स्ट्रैटेजी है, क्योंकि मैं जैसे मैंने कल की वीडियो में भी कहा था कि एक कोशिश हुकूमत की ये है कि इस हवाले से अदालत से कोई ऐसा फैसला ले लिया जाए जिससे जो अगर पूरी तरह से उनके हक में नहीं भी जाता तो एटलीस्ट मामले को लटकाने में उनको मदद मिले। अब अगर सुप्रीम कोर्ट फर्ज करें कोई ऐसा फैसला दे देती है, जैसे जस्टिस मुनीब अख्तर ने पहले दिन अपने एक रिमार्क में भी कहा था कि जो अरकान का वोट है एमएनएस का, वो एक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है और इंडिविजुअल वोट की कोई हैसियत नहीं है, तो उससे अगर इसी ट्रैक पर सुप्रीम कोर्ट आगे बढ़ती है और कोई इस तरह का फैसला दे देती है तो ये पूरा मामला खटाई में पड़ जाएगा, और फिर ऑपोजिशन को सिर्फ इत्तेहादियों के वोट पर, अगर वो बड़ी तादाद में उनके साथ आते हैं,
اس پر انحصار کرنا پڑے گا، اور پھر ظاہر ہے وہ معاملہ چیلنج ہوگا، لٹکتا جائے گا، اور پھر وہ جتنا عرصہ مرضی کیس چلتا رہے اس کو پھر جو ہے حکومت کو اس میں وقت مل جائے گا مزید اسٹریٹجیز جو ہے وہ بنانے پر، اور اس معاملے کو اپنے حق میں کرنے کے لیے۔ اور کیونکہ ہماری اسٹیبلشمنٹ اس وقت ایسے لگتا ہے کہ حکومت کے ساتھ نہیں کھڑی، وہ بار بار کہتے ہیں کہ ہم نیوٹرل ہو گئے ہیں، لیکن یہ بات آپ کا سمجھنا ضروری ہے کہ وہ نیوٹرل کوئی اپوزیشن کی محبت میں نہیں ہوئے ہیں۔ یہ ٹھیک ہے کہ ان کو شکایات ہے عمران خان صاحب سے، لیکن اگر وہ شکایات کہیں پس پردہ اس پر کوئی ان کی ڈیل ہو جاتی ہے تو وہ اپوزیشن کو ڈچ کرنے میں کوئی وقت نہیں لگائیں گے، کیونکہ بہرحال عمران خان صاحب ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کے منظور نظر ہو سکتے ہیں۔ اگرچہ چیزیں جہاں تک جا چکی ہیں وہاں سے واپس ہونا بظاہر تو بہت مشکل نظر آتا ہے، لیکن پاکستان کی سیاسی تاریخ میں اور عدالتی تاریخ میں ایسے مقدمات کی نظیر موجود ہے جن میں نظر کچھ اور آ رہا تھا اور ہو کچھ اور گیا، اور اسی تشویش کا اظہار کیا ہے۔ اگرچہ انہوں نے کھل کر تو یہ نہیں کہا کہ اس میں کوئی جو ہے ال ول موجود ہے چیف جسٹس کی، لیکن جو خط قاضی فائز عیسیٰ نے لکھا ہے، جو آپ اپنی اسکرین پر بھی دیکھ رہے ہیں، 3 صفحوں کا یہ خط ہے، میرے ہاتھ میں ہے یہ خط، اور اس میں قاضی فائز عیسیٰ نے چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کو مخاطب کر کے یہ کہا ہے کہ آپ نے یہ جو 184(3) کے تحت جو درخواست آئی تھی سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی امن عامہ کو برقرار رکھنے کے لیے، آپ نے اس کو، اور جو ریفرنس آیا ہے جس کے تحت آرٹیکل 63A کی تشریح مانگی گئی ہے عدالت عالیہ سے، ان دونوں کو آپ نے اکٹھا کر دیا اور ایک ہی بینچ جو ہے وہ دونوں کو سنے گا۔ آپ یہ نہیں کر سکتے قانون کے تحت، کیونکہ ایک میں آپ جو ہے وہ اپنی رائے دے رہے ہیں اور دوسرے میں آپ جو ہے وہ اپنا حکم جاری کر رہے ہیں۔ یہ دونوں چیزیں آپ اکٹھی نہیں کر سکتے۔ اس میں بڑے واضح الفاظ میں جو قاضی فائز عیسیٰ ہیں انہوں نے عمر عطا بندیال کی جو لیگل کمپٹنس ہے اس پر ایسے لگتا ہے کہ سوال اٹھایا ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی جو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے سینیورٹی کی بات کی، اس خط میں بھی انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو جونیئر ججز جو سینیورٹی میں اوپر نہیں آتے اس وقت سپریم کورٹ میں، ان کو اس قسم کے اہم کیسز میں شامل کرنا ایک طرح سے جو عدالتی نظیر ہے کہ جو اہم کیسز ہیں وہ سینئر موسٹ ججز کے بینچ کے سامنے لگائے جاتے ہیں، اس پر بھی انہوں نے اپنی تشویش کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ عمر عطا بندیال سے پہلے جو چیف جسٹسز تھے وہ اس طرح کے کیسز میں ہمیشہ سینیورٹی کو مد نظر رکھا کرتے تھے۔ پھر انہوں نے ایک اور جو اس پہ بات کی ہے، وہ انہوں نے کہا ہے کہ ایک جو بیوروکریٹ ہیں جو پرائم منسٹر سیکریٹریٹ سے آئے ہیں اور تعینات ہو گئے ہیں رجسٹرار سپریم کورٹ کے طور پر، شاید وہ انفلوئنس کر رہے ہیں مبینہ طور پر کہ کون سا کیس سپریم کورٹ میں لگایا جائے اور کس جج کے سامنے لگایا جائے۔ تو اس حوالے سے بھی انہوں نے اپنی تشویش کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ بطور اس وقت سینئر موسٹ جج کے پاکستان کی سپریم کورٹ میں ہمیشہ سے پاکستان میں یہ نظیر رہی ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں وہ اپنے نمبر 2 سے، جنہیں ان کے بعد چیف جسٹس بننا ہوتا ہے، مشورہ کرتے ہیں، کیونکہ اس طرح سے سپریم کورٹ کی کنٹینیوٹی بھی برقرار رہتی ہے اور ان کا مشورہ بھی شامل حال ہوتا ہے۔ لیکن اس معاملے میں ان سے کوئی مشورہ نہیں کیا گیا۔ تو یہ اگر آپ اس خط کو سامنے رکھیں اور جو باتیں میں نے شروع میں کی اگر آپ اس کو سامنے رکھیں تو میرا خیال یہ ہے کہ اس سے جو ایک خطرے کی گھنٹی ہے وہ ضرور بجنی چاہیے اپوزیشن کے لیے کہ وہ ان معاملات کو جتنا آسان سمجھ رہے ہیں شاید اتنا آسان یہ ہے نہیں، اور آخری وقت میں بھی کوئی کہانی میں ایسا ٹویسٹ آ سکتا ہے جس سے ان کے پورے جو پلانز ہیں ان پر پانی پھر جائے۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ 24 تاریخ کو اس کی پہلی سماعت ہونی ہے، یعنی کہ کل،
اس سماعت میں کیا ہوتا ہے اور جو ہے کہ آبزرویشنز کیا آتی ہیں اور فیصلہ کیا آتا ہے اور سپریم کورٹ کیا رائے دیتی ہے حکومت کو، خاص طور پر منحرف اراکین کے ووٹ کے حوالے سے. لیکن میری جو ابتدائی فیلنگ ہے اس حوالے سے وہ کوئی اچھی نہیں ہے. میں آئندہ بھی آپ سے گفتگو کرتا رہوں گا. آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ بات چیت آئندہ بھی آپ تک پہنچتی رہے. اب سب کا بہت بہت شکریہ.